السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. میں ہوں نظر شاہ، امید کرتا ہوں کہ آپ کا خیر سب میں ہے. اس وقت میں موجود ہوں عالم شاہ بابا کے درگاہ پہ، جو کہ واقع ہے ایم ایچ نا روڈ پہ، اور ان کے جو سالانہ اس کا جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ آغاز ہونے جا رہا ہے. اور سب سے پہلے جو ہے پرچم کشائی کی تقریب ہونے جا رہی ہے. پرچم کشائی کی تقریب کے ساتھ ہی جو ہے باقاعدہ طور پہ سالانہ اس کی تقریبات کا جو ہے وہ آغاز کر دیا جائے گا. تو چلتے ہیں، آپ کو پرچم کشائی کی تقریب دکھاتے ہیں، اور باقاعدہ جو ہے اس پہ جو زائرین ہیں وہ سب آپ کو دکھاتے ہیں. شبیل کا اہتمام بھی کیا ہوا ہے. اگر سامنے ٹینٹ ہے، ان سب میں جو ہے وہ شبیلوں کا اہتمام ہوگا. لیکن اس وقت بہت بڑی تعداد ہے زائرین کی یہاں پہ. یہ جو ہے مزار کا باہری دروازہ ہے، جہاں سے مین انٹرنس کی جاتی ہے مزار کے اندر. اور انٹرنس پہ آپ دیکھیں تو بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ اس مزار کو سجایا گیا ہے. اس کے سلسلے میں ہر سال جو ہے آپ کا سالانہ عرس جو ہے بڑے عقیدت احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے، اور عقیدت جو ہے بڑی تعداد جو ہے آپ کے عرس میں شرکت کرتی ہے. اس کے جو زائرین ہیں وہ آپ سے بڑی عقیدت رکھتے ہیں، اور اس لیے جاب کا جو آپ کے اس میں شرکت کرنے کے لیے جو ہے زائرین کی بڑی تعداد جو ہے مزار کا رخ کر رہی ہے. مزار میں جو ہے بہت ہی خوبصورت طریقے سے سجایا گیا ہے، اور مزار میں جو ہے زائرین کی بڑی تعداد جو ہے وہ یہاں پہ موجود ہے. اور پرچم کشائی کی تقریب کے ساتھ ہی مزار میں جو ہے اس کی سالانہ تقریب کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہو جائے گا. پورا مزار جو ہے وہ اس وقت زائرین سے جو ہے وہ بھرا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو ہے زائرین کی بڑی تعداد جو ہے اس وقت مزار میں موجود ہے. مزار کو جو ہے بہت ہی خوبصورت طریقے سے یہ سجایا گیا ہے. یہ دربار کا نچلا حصہ ہے جہاں پہ جو ہے آپ حضرت کا روزہ موجود ہے. یہ دیکھیں کتنی بڑی تعداد جو ہے وہ زائرین کی اس وقت مزار میں موجود ہے، اور اس کی تقریب کا جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ آغاز ہونے جا رہا ہے. بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے وہ مزار کو سجایا گیا ہے. جی
اور یہ جو ہے ہم آپ کو اس کی تقریب کا آغاز دکھانے جا رہے ہیں ماشاء اللہ اور لوگوں کی کتنی بڑی تعداد جو ہے اس خوش مبارک میں شرکت کرنے کے لیے یہاں پہ موجود ہے I'm
चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।